قابر کا احترام کرتا ہوں، لیکن میں نمونہ صرف اپنے نبی کو بناتا ہوں. احترام سب کا ہے، اختلاف بھی ہوتا ہے لیکن ادب کے ساتھ ہوتا ہے. لیکن ہمارا جس سے اختلاف ہوتا اس کو گالیاں دینے لگ جاتا. یہ کیا علم تم نے سیکھا، یہ کیا تمہاری دینداری ہے؟ جس کی زبان قابو میں نہیں وہ تو انسان ہی نہیں ہے. گالی کا جواب گالی ہوتا ہے. میرے نبی نے کبھی گالی دی کسی کو؟ انہو لساحر کذاب. آپ نے جواب دیا؟ تو بچو، نبی مثبت ہوتے ہیں. مثبت بنا، نبی سے جڑو، بزرگوں کا احترام کرو، جڑو اپنے نبی کے ساتھ. کیونکہ کوئی بزرگ کتنا ہی عظیم ہو وہ کمی سے خالی نہیں ہو سکتا ہے. لہذا جڑنے کے لیے صرف میرے نبی کی ہستی ہے جو ہر عیب سے اللہ ان کو پاک بنایا ہے. لہذا اگر یہ تم کرو گے تو ساری دنیا کی محبت تمہارے دل میں آئے جائے گی، سب سے نفرت مٹ جائے گی. میں اختلاف کرتا ہوں، جھگڑا نہیں کرتا ہوں. اختلاف کرتا ہوں، جھگڑا نہیں کرتا ہوں. لہذا مجھے سب سے محبت ہے. یہی آپ میں دیکھنا چاہتا ہوں.